अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक और मैं हूं आज़म चौधरी। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी डेवलपमेंट्स इस वक्त नज़र आ रही हैं, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो पाकिस्तान का सालाना बजट, जिसकी इस वक्त तैयारियां अरूज पर हैं और अवाम इस वक्त गोम गो की कैफियत में नज़र आती है। एक जानब अवाम मुआशी दलदल में फंसी हुई है, दूसरी जानब इस बजट के ऊपर अवाम ने ये उम्मीदें भी लगा रखी हैं कि हो सकता है कि हुकूमत इस दफ़ा जो IMF की डिक्टेशन है उसके बावजूद अवाम को कुछ रिलीफ भी फराहम करे। बहरहाल देखते हैं कि 10 तारीख को जब बजट आता है उसमें अवाम के लिए किस हद तक रिलीफ होता है, या वो IMF का बजट ही माजी की तरह वो पेश किया जाता है। इसके साथ साथ और भी डेवलपमेंट्स हैं, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन है, कश्मीर के इलेक्शन है, लेकिन हम सबसे पहले बात करेंगे बजट पर और पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर। बहरामंद तंगी साहब ने हमें ज्वाइन किया, मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं। उनके साथ साथ PTI के जनाब आरिफ अब्बासी साहब हमारे साथ होंगे और इमरान मसूद साहब साबिक वज़ीर तालीम रहे हैं पंजाब के, वो हमें ज्वाइन उन्होंने किया वीडियो लिंक पे, और डॉक्टर हसन ज़फ़र साहब जो कि IR के एक्सपर्ट हैं, पाकिस्तान की मईशत के ऊपर और सियासत के ऊपर भी एक गहरी नज़र रखते हैं। बहरामंद तंगी साहब, इस वक्त बजट की आमद है और इस वक्त वज़ीर ख़जाना कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत खासी मुस्तहकम हो चुकी है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये नज़र आती है कि जो मिडल मैन है, दरमियाना तबका है, वो पाकिस्तान में तकरीबन ख़त्म हो चुका है। अब ये बजट क्या IMF का डिक्टेटेड बजट ही होगा, या जिस तरह अवाम इस वक्त तवक्को लगा के बैठी है कि उसके लिए कुछ रिलीफ हो सकता है, क्या हुकूमत कोई रिलीफ दे रही है अवाम को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच आज़म चौधरी साहब। आपकी बात से जो मैं आस करता हूं कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आने वाले बजट में अवाम को कुछ रिलीफ देंगे कि नहीं। देखिए आज़म चौधरी साहब, आपकी बहुत बड़ी गहरी नज़र है मेरे लिए। मैं हमेशा आपके टॉक शो में कहता हूं कि मेरे लिए एजाज़ होता है कि जब मैं आपके सामने बैठता हूं एज ए गेस्ट और मैं आपके सवालात का जवाब देता हूं, तो हम सीखते भी हैं और हमें फख्र होता है कि हम ऐसे के सामने करते हैं उनकी इस मुल्क की आवाम के लिए मीडिया पर उसने बहुत खिदमत दी है कि इस वक्त जो जंग ने और जंग के माहौल ने पूरे हित्ते को अपने लपेट में लिया है, तो हर मुल्क में न सिर्फ पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस है, पेट्रोलियम क्राइसिस है, हम बहुत तकलीफ में है। लेकिन इस वक्त उस हुकूमत को दाद देनी चाहिए कि इन मुश्किल हालात में भी वो अपने आवाम को वो कुछ रिलीफ देने की कोशिश करते हैं। वो चाहे अवामी ट्रांसपोर्ट में गरीब आवाम के लिए मुफ्त सफ़र करते हैं, वो वहाँ ट्रेन में किराया नहीं बढ़ाते हैं, मुख्तलिफ चीज़ों के मद में कोशिश होती है हुकूमत वक्त की समझती हैं कि हम इन मुश्किल हालात में अवाम को कुछ न कुछ दे दे। अभी बात आती है आने वाले बजट में, तो मैं आज़म चौधरी साहब एक बात आपको मैं बता दूं, जिस दिन बजट पेश होगा तो वो उसी दिन आप देखेंगे अपोजिशन को या मुजरिम कैदी 804 की एमएनएस को कि वो बगैर किसी पड़े हुए वो खड़े होंगे, वो एहतजाज करेंगे, वो न बजट तकरीर सुनेंगे, न वो बजट तकरीर सुन करके अवाम की रिलीफ की बात करेंगे। आज के टॉक शो से, आज जो तारीख है, मैं 10 तारीख के बजट पर आज से आपको बताऊंगा कि कोई बंदा न बजट किताबें पढ़ेंगे, न बजट किताब पे कोई देखेंगे, न उसके लिए स्टडी करेंगे, और उनको 10-15 घंटे एक रात दे देंगे कि हम पार्लियामेंटेरियन हैं, हमारी मॉरल प्रोफेशनल पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है कि जो बजट पेश हुआ हम उनको सुने, और फिर जो इतनी सी किताबें जो अरबों रुपए उनकी प्रिंटिंग पे खर्च होती है हम उनको स्टडी करें, और फिर जाके दूसरे दिन तीसरे दिन अपने स्पीच में उन गैप्स डिफिशिएंसीज को आइडेंटिफाई करें जहां पे अवाम के साथ ज्यादती हुई है, उन गैप्स को उन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करें जहां पर अवाम को कुछ रिलीफ दिया है बगैर किसी पड़े हुए। ये जो PTI के लोग है, ये जो नालायक टोला है, ये एहतजाज करेंगे, ये कॉपियां पढ़ेंगे, ये बजट की कॉपियां पढ़ेंगे। आज से मैं अपनी बात बता रहा हमारे साथ और इंशाल्लाह इन मुश्किल हालात में तंगी साहब हमारे साथ PTI के रहनुमा जनाब आरिफ अब्बासी साहब,
ان کو بھی اس میں شامل کرتے ہیں اس گفتگو میں. عباسی صاحب, آپ نے تنگی صاحب کی گفتگو سنی. تنگی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن بغیر پڑھے بغیر جانچے احتجاج شروع کر دیتی ہے بجٹ کے اوپر. اچھا, آپ یہ ظاہر ہے اپوزیشن میں بیٹھے ہیں, آپ تنقید کریں گے, کرتی ہے اپوزیشن تنقید. ان حالات کے اندر اگر پی ٹی آئی کی حکومت بھی ہوتی تو آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن کس حد تک آپ لوگ ایکسیپٹ کرتے؟ کیا آپ کے پاس کوئی ایسا معاشی پلان ہوتا کہ پاکستان کو اس دلدل سے باہر نکال پاتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری صاحب بہت شکریہ. ہم خود اسمبلیوں میں رہے ہیں, بجٹ اجلاسوں میں تقریریں بھی کی ہیں, بجٹ کو سمجھتے بھی ہیں, مختلف اداروں کی میں نے کی ہے, سربراہی بھی کی ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے ہر حکومت کا. پچھلے 4 سال میں جیسے یہ ٹولہ ہے, یہ ناجائز ٹولہ جس نے ناجائز طریقے سے پاکستان کے عوام سے حق حکمرانی چھینا ہے, بلٹ کے زور پہ, طاقت کے زور پہ, تو آپ دیکھ لیں 2022 سے آنورڈ آپ کی شرح نمود کہاں گئی ہے. مطلب کہ اوسطن جو ہماری سالانہ جو ہوتی ہے شرح نمود وہ 6.2% تھی جب ہماری حکومت ختم ہوئی ہے. ان کی حکومت نے اب جا کے جولائی میں جب وہ اعداد و شمار پیدا کی تو 6.2 تھی. اس کے بعد پچھلے 4 سال مسلسل دیکھ لیں کہ یہ کہاں گئی ہے شرح نمود, ترقی کی جو شرح ہوتی ہے آپ کی جی ڈی پی کی. اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا, زر مبادلہ کے ذخائر سے اندازہ ہو جائے گا آپ کو. جو آپ نے قرضے لیے ہیں 2022 سے لے کے آج تک جو قرضے لیے ہیں, ان قرضوں پہ جو سود بڑھا ہے, ان قرضوں کی جو واپسی ہے, اس کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے. کیا کسی شعبے میں آپ مجھے بتا دیں چودھری صاحب کے بہتری آئی ہے, ایجوکیشن میں, ہیلتھ میں, تجارت میں, ایکسپورٹ میں, کسی ایک شعبے میں کوئی بہتری آپ مجھے اعداد و شمار سے بتا دیں. اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار, ادارہ شماریات کے اعداد و ویب سائٹ پہ موجود ہے. کسی ایک شعبے میں 1% بلکہ 0.5% آپ مجھے بہتری دکھا دیں پچھلے 4 سالوں میں. تو ہم کس طرح توقع کریں کہ جو ملک پچھلے 4 سالوں میں ڈکلائن پہ ہے. میں معاشیات کا طالب علم ہوں, اسمبلی میں میرے پاس کمیٹی بھی یہی تھی, اور میں سمجھ دوں تھوڑا بہت ایکسپورٹ امپورٹ ہماری جو جتنے معاشی جو ہمارے صنعتی معاملات ہیں, آپ اس کو دیکھیں یہ توانائی کی پرائسز کہاں لے گئے, انڈسٹریلسٹ سسٹم کہاں بیٹھا ہے. آپ اعداد و شمار سے چیک کر لیں گے 2022 سے آج تک پاکستان سے کتنی انٹرنیشنل کمپنیاں اپنا کاروبار سمیٹ کے یہاں سے چلی گئی ہیں, کتنے کمپنیاں بند ہو گئی ہیں, کتنی بے روزگاری کی شرح بڑھی ہے. عوام کو جو سہولیات ملتی ہیں, عوام کو جو عوام کے مسائل کم ہوتے ہیں, آسانیاں پیدا ہوتی ہیں, وہ اس طرح ہوتی ہے کہ آپ کی معیشت ترقی کر رہی ہو, آپ کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہو, آپ کے مطلب کہ شرح نمود جو ہے وہ بڑھ رہی ہو, تو پھر آپ کے ملک میں خوشحالی آتی ہے. آپ کے ملک میں اگر مہنگائی بڑھ بھی رہی ہو نا, مہنگائی دنیا میں کہیں نہیں کم ہوتی یا ختم ہوتی. وہ حکومتیں کیا کرتی ہیں اس شرح سے آپ کی ترقی زرعی شعبے میں, صنعتی شعبے میں, مختلف جو آپ کے ایریاز ہیں اس میں ترقی کر کے اپنی آمدن بڑھاتی ہے. اس آمدن بڑھانے سے لوگوں کی آمدن بڑھتی ہے, اور جو ان کی جو مہنگائی ہے ان پہ اثر انداز نہیں ہوتی. آپ پر کیپٹا دیکھ لیں, آپ پر کیپٹا پورے ریجن میں دیکھ لیں, بنگلہ دیش سے کمپیئر کر لیں, انڈیا سے کمپیئر کر لیں, سری لنکا, بھوٹان, مالدیپ, اس پورے ایریے سے آپ پر کیپٹا آمدنی کر لیں گے. 2022 سے آج تک کس ملک کی آمدنی کہاں گئی ہے؟ یہ المیہ ہے عباسی صاحب, یہ المیہ ہے. دنیا آگے کو جا رہی ہے اور ہم پیچھے کی طرف دھکیلتے چلے جا رہے ہیں. عمران مسعود صاحب ہے ہمارے ساتھ, سینئر سیزنڈ پولیٹیشین ہے. عمران صاحب, جب بھی بجٹ کا موقع آتا ہے, بجٹ ایک بڑا سیریس سبجیکٹ ہے اور پوری قوم کی نظریں ہوتی ہیں سالانہ بجٹ کے اوپر, لیکن اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سیاسی کھینچا تانی کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے, اور جو حکومت اپوزیشن نے تو تنقید کرنی ہے اور انہوں نے تو مخالفت کرنی ہے, لیکن جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حکومتوں کے ساتھ ایک تناؤ کا شکار ہوتی ہیں. آج پیپلز پارٹی کو ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی کا بھی ایک اور مسلم لیگ نون کا تناؤ نظر آ رہا ہے. کیا یہ این ایف سی ایوارڈ کی یا مالیاتی تقسیم کے حوالے سے یہ کچھ شرائط منوائی جا رہی ہیں, یا کچھ اور معاملات ہیں جس میں عوامی مفاد سے زیادہ پارٹیوں کا اپنا مفاد وابستہ ہوتا ہے؟ دوسرا میں چاہوں گا کہ آپ اوورآل پاکستان کی اکانومی اور آنے والے بجٹ کے حوالے سے بھی ضرور کمنٹ کریں. تھینک یو چوئی صاحب. نیشنل فائنانس کمیشن اور
فائنینشیل میٹرز میں ہر جماعت جو ہے ہر صوبہ جو ہے وہ اپنی ایک پوزیشن جو ہے وہ اٹین کرتا ہے، اور یہ بڑے عرصے سے جو ہے یہ اس کو ایز اے پولیٹیکل کارڈ بھی جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے، پانی کی تقسیم ہو یا پیسے کی تقسیم ہو۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو چلتا رہتا ہے، اور آج کل تو یہ زیادہ تناؤ آپ کو اس لیے نظر آئے گا کیونکہ JK میں بھی الیکشن آ رہا ہے اور گلگت بلتستان میں بھی الیکشن جو ہے وہ بالکل سر پر ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز چونکہ پولیٹیکل ہوتی ہیں، اور خاص طور پر جب کولیشن گورنمنٹ ہو تو اتنی بڑی تعداد جب گورنمنٹ کی کولیشن کے ممبرز کی ہو تو اس میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے ہر پارٹی کو سیٹسفائی کرنا۔ ایک تو کیبنٹ میں سارا حصہ چاہتے ہیں، اقتدار میں بھی سارا حصہ چاہتے ہیں، پھر جو امپورٹنٹ پوسٹس ہیں اس کی کہہ لیں اپنا نامینیشن کے لیے یا اس کی اپوائنٹمنٹ کے لیے بھی کھینچا تانی جو ہے وہ چلتی رہتی ہے، اور یہ تو ہسٹوریکلی پاکستان میں ہمیشہ ہی آپ کو نظر آئے گا اور چلتا رہتا ہے۔ جہاں تک اکانومی کا مسئلہ ہے، اکانومی تو پاکستان کی کبھی بھی اتنی اسٹرانگ نہیں ہوئی، اور آج ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ عروج پر ہے، انتہا پر ہے۔ کبھی سنا کرتے تھے کہ شاید یہ 300 پہ چلا جائے یا فلاں پہ چلا جائے، اب یہ پہنچ گیا ہے۔ ہمارا جو ڈائریکٹ ریلیشن ہے وہ obviously انفلیشن کے ساتھ ہے، اور ہماری ایکسپورٹس کے ساتھ ہے، اور ہماری پروڈکشن کے ساتھ ہے۔ انڈسٹری جو ہے وہ پریشان ہے، اور میں آپ کو یہ سارے گراؤنڈ ریالٹیز ڈسکس کر رہا ہوں آپ کے ساتھ۔ ہمارے ہاں جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے اس کا تو کوئی بھی کہہ لیں حصہ نہیں ہے ہماری اکانومی میں، کیونکہ یہاں پر تو پیس ہے ہی نہیں ہے۔ ٹیررزم نے جو ہے ہمارے اس ریجن کو جو ہے وہ ہلا کے رکھا ہوا ہے، اور ابھی جو ریسنٹ وار ہوئی ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان 1 سال پہلے، عرقۂ حق، ہم بڑے خوش ہیں کہ پاکستان نے جیتا، پاکستان کو فتح ملی اور بڑی عزت ملی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہ جو ایران اور امریکہ کی جو وار ہے اسرائیل کی، جس میں یہ نیکسس آپ دیکھتے ہیں انڈیا کا اور امریکہ اور اسرائیل کا، افغانستان کا سارا، یہ ہمارے لیے بڑا ڈینجرس ہے، اور اس کے بھی ایفیکٹس جو ہیں وہ پاکستان میں نظر آتے ہیں۔ پھر IMF کا جو مسئلہ ہے وہ تو ہم کتنے عرصے سے ہی سن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، پاکستان نے بڑی اچھی فسکل مینجمنٹ کی، ہم نے اپنا ایک کہہ لیں پلان دیا IMF کو تاکہ ہم اس لون کے جو ایک کلچز ہیں اس میں سے ہم نکل جائیں، لیکن یہ ساری چیزیں تو ڈویبلز ہیں، یہ ہو رہی ہیں کہ ہم اتنا قرضہ اتار دیں گے اس سال، اور لیکن اس کے بدلے میں ان کی شرائط جو ہے وہ بڑی سخت شرائط ہے، اور اس کے بدلے میں وہ چاہتے ہیں IMF کہ ہم اپنا ٹیکس براڈر۔ اب عام آدمی جو ہے وہ پس گیا ہوا ہے۔ اصل اس ملک کا جو ایشو ہے وہ عام آدمی ہے، اس ملک کا ایشو پولیٹیکل پارٹیز یا پولیٹیکل لیڈرز نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ دیٹ از ناٹ اے پرابلم۔ اصل پرابلم اس عام آدمی کا ہے جس کا چولہا جو ہے وہ نہیں چل رہا، اس سیلریڈ پرسن کے ایشوز ہیں جس کی سیلری تو فکسڈ ہے، لیکن ٹیکسز کی اتنی بھرمار آ گئی ہے، انکم ٹیکس کی، اور اس کے ساتھ ساتھ روزمرہ زندگی گزارنے کی جو اشیاء ہیں اس کے جو نرخ ہیں وہ بہت بڑھ گئے ہیں۔ جی بالکل، انفلیشن بہت بڑھ گئی ہے، اور اس وقت عام آدمی کے مسائل میں مسلسل اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر حسن ظفر صاحب، یہ تمام مسائل اپنی جگہ پہ، آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے پاکستان کی اکانومی کے اوپر، انٹرنیشنل افیئرز کے اوپر، اور آپ بڑی امپورٹنٹ آپ نے نقطے بھی ماضی میں دیے ہیں پاکستان کی اکانومی کو لے کر۔ اس وقت پاکستان کی جو صورتحال ہے، کیا یہ صرف قرضوں پر چلیں گے، قرضوں کی ری اسٹرکچرنگ پر، یا نئے قرضوں کے حصول کے لیے ہماری ساری تگودو ہوگی، یا کوئی ایسا پلان ہے جو اس بجٹ میں حکومت کو دینا چاہیے کہ پاکستان کی معیشت آگے بڑھ سکے؟ بہت بہت شکریہ اعظم چودھری صاحب۔ پلان تو کوئی نہیں ہے، اس پہ تو بالکل مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ میں آپ کو پچھلے بجٹ کے ٹارگٹس اور جو اچیو کیا ہے وہ آپ کے سامنے 2 چیزیں صرف پیش کروں گا۔ پچھلے سال ٹارگٹ تھا کہ انفلیشن کو 7.5% پہ رکھا جائے گا، انفلیشن پچھلے سال 3% کم ہوئی ہے، یہ ہے اچیومنٹ گورنمنٹ کی۔ 4.6 سے 4.7% پہ انفلیشن آ گئی ہے۔
इंटरेस्टिंगली जो जीडीपी ग्रोथ रेट का टारगेट था पिछले साल वो था 4 हुआ 2.7%। अब ये एक नुक्ता इकोनॉमी का समझ लीजिए, जब आप अपनी ग्रोथ रेट को ऊपर लेके जाते हैं तो आपकी इन्फ्लेशन ऊपर जाती है, ये इकोनॉमी का उसूल है। तो आपने रखी हुई है इन्फ्लेशन नीचे और उसके नतीजे में आपका ग्रोथ रेट भी 2.7%, आपकी आबादी के शरह नमू के साथ ये एडजस्ट होके 2.7% आपकी आबादी भी है, 0% ग्रोथ है, राइट। इस साल इन्होंने रखा है 4.1% टारगेट। अब उसको हम आगे बाद में कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं बिल्कुल आपके सामने मेरा फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं जहां इनकी अचीवमेंट है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि ये टैक्स कलेक्शन में शॉर्टफॉल था 1,000 अरब रुपए का, ये हम जानते हैं, इससे ज़्यादा अचीव नहीं हुआ, यानी 1,000 अरब से ज़्यादा जो है इनका शॉर्टफॉल रहा है। अब मसला ये आ रहा है सर कि लेवी जो है 1.7 ट्रिलियन यानी 1.7 खरब रुपया पेट्रोलियम लेवी पे कलेक्ट हो रहा है, जिसको ये टैक्स में शुमार नहीं करते। यू अंडरस्टैंड? एफबीआर की कलेक्शन का टारगेट है 15.3 से 15.6 ट्रिलियन इस साल, और पेट्रोलियम के ऊपर जो लेवी है उसमें कलेक्ट कर रहे हैं 1.7 ट्रिलियन। यानी पूरा एफबीआर का स्ट्रक्चर एक तरफ, जो वो मिलजुल के वो सारे बाबू लोग पैसा इकट्ठा करेंगे और कितना होगा नहीं होगा वो अलग बात है। पेट्रोलियम के ऊपर जो लगा हुआ है उस पे एफबीआर की सारी कलेक्शन से ज़्यादा पेट्रोलियम के ऊपर कलेक्ट होगा। तो भैया आप एफबीआर बंद करें, आप पेट्रोलियम पे और टैक्स लगाएं। अच्छा, दूसरी बात, 12.2% जीडीपी का इस वक्त टैक्स कलेक्शन है। अब ये बताइए कि टैक्स टू जीडीपी रेशो तो आप ले गए हैं 12.2% पे, आपका टैक्स नेटवर्क कितना बड़ा है? आपने जो पहले, जैसे इमरान मसूद साहब ने फरमाया, जो पहले ही आपकी जो वो क्लास है जो टैक्स देती है, फाइलर्स हैं, नौकरी पेशा हम जैसे लोग हैं, हम 2019 में 18-19 में 8% टैक्स देते थे, आज 30% से ऊपर देते हैं। तो जो आपने टैक्स टू जीडीपी रेशो बढ़ाया है वो आपने टैक्स के अंडर नेटवर्क में जो लोग हैं उन्हीं पे मजीद बोझ डाल के बनाया है। ये नहीं कि आपने उसको एक्सपेंड किया हो, आपने प्रॉपर्टी टैक्स लगाया हो, आपने एग्रीकल्चर टैक्स जब मैं कह रहा हूँ तो मैं उन ज़मींदारों की बात कर रहा हूँ जो 5% ज़मींदार मुल्क की 24% बेस्ट लैंड के ओनर्स हैं। 5% क्या ज़्यादा कह रहा हूँ, 2% ज़मींदार आपके जो लैंडलॉर्ड्स हैं उनके पास आपके मुल्क की 24% बेस्ट एग्रीकल्चरल लैंड है, उनके ऊपर लगाए ना टैक्स। छोटे ज़मींदारों की बात नहीं कर रहे। लेकिन वो तो असेंबलियों में बैठे हैं सर, वो उन्हें जहां मर्जी बिठाएं, आप उन्हें सर आंखों पे बिठाएं, आप उन पे टैक्स लगाएं। हम तो ये बात कर रहे हैं। दूसरी बात, हम देखिए, हम तो स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे हैं। आजम चौधरी साहब यहाँ पे तहरीक इंसाफ के नून लीग के लोग बैठे, मैं तो आपके सामने जो मेरे सामने डेटा है वो प्रेजेंट कर रहा हूं। डॉक्टर साहब, आप रियलिटी बेस्ड आप बिल्कुल गुफ्तगू कर रहे हैं, और वाकई ये इस वक्त ज़रूरत है कि जिन लोगों को जिन पर टैक्स लगना चाहिए उन लोगों को टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत है। लेकिन अलमिया यह है कि वो फैसला साज हैं, खुद वो असेंबलियों के अंदर बैठे हैं, इसलिए उनके ऊपर टैक्स नहीं लगता। अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, ब्रेक के बाद आते हैं और कश्मीर के अंदर जो हालात इस वक्त बन रहे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर, और वहाँ पे जो इंतखाबी शेड्यूल भी जारी हुआ है, लेकिन दूसरी जानब जो अवामी एक्शन कमेटी है उसने एहतजाज की कॉल दी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।